الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نیا سال مبارک ہو جی آپ لوگوں کو. ہمارا اسلامی سال تو شروع ہو گیا مسلمانوں کا محرموں میں, تو یہ سال انگریزی تاریخوں کے حساب سے آج نیا سال ہے, یکم جنوری ہے. میرے بیٹے کی آج برتھ ڈے تھی. یہ چیزیں جو میں نے بنائی ہیں, ریسپی ہیں, یہ میں آپ کو بعد میں دکھا دوں گی. یہ میں نے کیک بنائے ہیں جو ڈبل روٹی سے بنے ہیں. یہ میں نے پاستا بنا کے میکرونیے یا پاستا جو بھی کہہ لو قیمے والا, اسے میں نے بیک کیا ہے انڈے ڈال کے. یہ چاول ہیں, وہ سیویاں گاجروں والی بنائی ہوئی ہیں, اور یہ پاس دہی پڑی ہے. ٹھیک ہے, اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا. یہ سال نیا سال جو ہے ڈھیر ساری خوشیاں لے کے سب کی زندگی میں آئے. اللہ پاک سب کو خوش رکھے. ٹھیک ہے, اللہ حافظ.